صاحب، تاجر مولانا رفیق خور صاحب، علی اسد صاحب، نور مصطفیٰ صاحب ہلیا ہویا پانچ جیرے کے سلاما کے ہتے اسا اندھن میں آئے نہ ورائیں دا ورتا ہو زندہ باد جمعیت کے چاہتے کہ اس ثقافت اور انہی سا جمعیت وارو جے جو لیبل لگل ہوا وہ ویٹو آخر تائیں باقی جے دعوے دار ہلیا ہویا کمیٹ صاحب کے سلام ہے، پیپلز پارٹی کے دوستوں کے سلام ہے، ہلیا ہوا باقی سیٹاں خالی تھی گیا اے تو دیرے کے سلام ہے جو تو پروگرام کر رہا ہوں انجم کوئی شاعر کوئی غزل لکھتا ہوا یا کھائیں دعا انہی میں وہ پانے بچن کے چھڑے بھی ہوا پانے جری فنکار انہی جو جری سر کھائیں دعا تو اے اصلا دوست تو آنجے لائی پروگرام کیا ہوں یہ سماجی دعوے داری نہ تھی سکتی ہے یہ اسٹیج تے گل ہے ہر کرن رڈیو کرن بڑی ہوا اج اسا بیٹھا سے ثقافت دے حوالے سان اے اجرک ان دی تاریخ ارون صاحب چلو 50 سال 6007 مہینوں گھڑی دی تاریخ ہن دی تاریخ گھڑی پرانی ہن میں جے کے رنگ ہوٹل وہ بھی اکڑی تاریخ کے پس منظر دے ہو ٹوپی عزت کی نشانی ہے اج اسا سب بیٹھا ہوں انہی لائے ماں کے بہرحال افسوس تھو جے کے دعوے دار ہویا ایڈوکیٹ صاحب ہو میاں صاحب ہو اسا تی نب دھم پان ہلیا ہویا یہ سیاسی اسلم صاحب ہے یہ ہوں تو ائی ہو جو کو چاہتا ہوں تو واہ اسن جو ہے اسا یہ واہ وردا سے کاتے رہی پر انتم صاحب بھی اگے اجرک مجرک پرائے چڑیا یہ واخری ہو کریا ماں وری بھی بھائی یہ علی دوست مٹھی سامت جان کے سلام پیش کرا تو افسوس انشاءاللہ ان شاء اللہ کرنا۔